अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद वकास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आप तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे कि जो यूएनओ में अमेरिका और चीन की जो है वो आपस में एक सख्त जो है वो हमें जंग देखने को नज़र आई और उसमें अमेरिका को जो है वो चीन ने डिफीट किया है। तो ये खबर जो है तो गुज़श्ता वीक की यानी कि पीर और मंगल की, यानी कि 29 और 30 जून की। आज 5 जुलाई है, लेकिन इस खबर को हमारे लोकल मीडिया में जो है वो शेयर नहीं किया गया, इसको जो है वो रिपोर्ट नहीं किया गया। और हमारे इस चैनल को बनाने का मकसद भी यही था कि इंटरनेशनली जो डेवलपमेंट हो रही हैं जिनका ताल्लुक हमारे इस मुल्क से या हमारे इस खित्ते से हो वो आप लोगों तक पहुँचाया जाए। जो गुज़श्ता जुमा गुजर के गया है, यानी कि एक तो ये जुमा परसों गुजर के गया, इससे पिछला जुमा जो है उस जुमे यूएन की सिक्योरिटी काउंसिल में 2 करारदाद जो है वो जमा करवाई गई। एक करारदाद जो है वो चीन और पाकिस्तान की तरफ से जमा करवाई गई और एक रेजोल्यूशन जो है, जो करारदाद है, वो अमेरिका की तरफ से जमा करवाई गई। चीन और पाकिस्तान ने जो करारदाद जमा करवाई वो थी इंडिया के खिलाफ कि कश्मीर के अंदर और इंडिया में जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही हैं उनकी बुनियाद पर इंडिया के ऊपर जो है वो पाबंदियाँ लगाई जाएं। और इस करारदाद को जो है वो अमेरिका ने वीटो कर दिया। और दूसरी जो करारदाद थी वो थी अमेरिका की तरफ से चीन के खिलाफ कि हांगकांग में इस वक्त जो हो रहा है, वहाँ जो एहतजाज हो रहा है और उन एहतजाज के को रोकने के लिए वहाँ हांगकांग की फोर्सेस जो है वो जो ताकत का इस्तेमाल कर रही हैं, उसकी बुनियाद पर चीन के बारे में ये यूएन सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो ये करारदाद पास करे और ये कहे कि चीन जो है वो हांगकांग में इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों का मुर्तकब हो रहा है। तो उस करारदाद को रूस और चीन ने जो है वो वीटो कर दिया। लेकिन बात यहाँ तक नहीं रुकी। फिर 29 जून को जो है वो यूएनओ के अंडर जो है यूएन ह्यूमन राइट्स काउंसिल है, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो जिनेवा में है, वहाँ जो है वो इजलास होता है। और उस इजलास में जो अमेरिका है वो बरतानिया के ज़रिए से चीन के ख़िलाफ़ जो है वो करारदाद मूव करता है। और उस करारदाद में ये कहा जाता है कि यूएनओ के चीन जो है वो इस वक्त हांगकांग में जो नया कानून पास कर रहा है जिसका नाम है बीजिंग न्यू नेशनल सिक्योरिटी लॉ फॉर हांगकांग। अब ये कानून है क्या, मैं थोड़ा सा ज़रा हांगकांग का पस मंज़र भी आपको यहाँ बता दूँ। 1941 में जापान की ऑक्यूपेशन में था हांगकांग, लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 1945 में जो हांगकांग है वो जापान से आ गया ब्रिटिश एम्पायर के पास। लेकिन 1997 में एक एग्रीमेंट के तहत जो हांगकांग है वो चला गया चाइना के पास। लेकिन उस एग्रीमेंट में एक प्रोविज़न ऐसी है कि जिसके ऊपर पूरी दुनिया की नज़रें हैं, वो ये थी कि हांगकांग की जो रियासत है इसका जो आज़ाद रियासत या जो रियासती वजूद है वो कायम रहेगा। चीन कोई भी ऐसा इक़्तिदाम नहीं करेगा, ना कोई ऐसा कानून बनाएगा जिससे हांगकांग की जो आज़ाद खुदमुख्तार रियासत है उसके ऊपर आंच आए। तो अब ये जो चीन नया बिल लेके आया है, इस बिल को जो एंटी चाइना के चीन लोग हैं, जो एंटी चीन ब्लॉक है, वो ये कह रहा है कि ये जो हांगकांग की आज़ाद खुदमुख्तार रियासत का जो वजूद है उसके ऊपर ये हमला है। अब वो चीन को इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी? चीन को इसकी ज़रूरत इस वजह से पड़ी कि हांगकांग के अंदर एक निचले लेवल पे ऐसी आवाज़ मौजूद है, ये कहते हैं कि हमें किसी भी मुल्क के साथ नहीं रहना चाहिए, चाहे वो बरतानिया था चाहे वो चीन है। हमें खुद अपना को एक आज़ाद रियासत खुदमुख्तार एक अलग मुल्क के तौर पर दुनिया में रहना चाहिए। तो जब ये जो दुनिया की हुक्मरानी की जंग है इसमें शिद्दत आई तो चीन को ये बात महसूस हुई कि कहीं ऐसा ना हो कि इन जो अभी जो आवाज़ें हैं जो कम हैं और निचले लेवल पे हैं, इनको कहीं अमेरिका जो है वो अपनी गोद में ना ले ले और फिर ये जो आवाज़ें हैं ये नीचे से जो है वो अपर लेवल पे आ जाएं और फिर इनको कंट्रोल करना जो है वो मुश्किल हो जाएगा। इससे कबल क्या था कि हांगकांग की जो सिक्योरिटी थी वो हांगकांग जो पुलिस है उसकी जिम्मेदारी थी। चीनी फोर्सेस और जो फोर्स है वो वहाँ नहीं जा सकती थी। इस बिल के ज़रिए से जो बीजिंग पुलिस है और जो चाइना की
فورس ہے اس کو ایکسیس دی گئی ہے ہانگ کانگ تک، یعنی کہ ان کی ہانگ کانگ میں اب ڈپلائمنٹ ہو سکے گی، وہ وہاں ذمہ داریاں دے سکیں گے، ہانگ کانگ کے بارڈر پر جو ہے وہ چائنا کی فورس جو ہے وہ جا کے اپنی ذمہ داریاں نبھا سکے گی۔ اس کے جب یہ بل آیا تو امریکہ نے جو ہے وہ ان آوازوں کو، جو علیحدگی پسند کی آوازیں تھیں، ان کو اٹھایا اور ہانگ کانگ کے اندر جو ہے وہ احتجاج شروع ہو گئے۔ لیکن 1 جولائی والے دن یہ بل پاس ہو گیا۔ سب سے اہم کی بات یہ ہے کہ 29 جولائی کو یہ بل ٹیبل ہوتا ہے ہانگ کانگ اسمبلی میں، اور 29 جولائی کو ہی جو ہے وہ UN ہیومن رائٹس کونسل جنیوا میں جو ہے وہ چین کے خلاف جو ہے یہ کیس جو ہے وہ بلڈ کیا جاتا ہے۔ اس ریزولوشن میں یہ کہا گیا کہ یہ جو قانون ہے یہ قانون انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے، اس وجہ سے چین کو جو ہے وہ انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا مرتکب قرار دیتے ہوئے اس قانون کو پاس کرنے سے روکا جائے۔ لیکن برطانیہ کے حق میں ووٹ آئے 27، یعنی کہ وہاں جو ووٹنگ ہوئی جب کہ اس قرارداد کے حق میں امریکہ کو جو ووٹ پڑے وہ تھے 27 ووٹ، لیکن چین جو ہے وہ ہیومن رائٹ کونسل میں اپنے آپ کو ڈیفینڈ کر رہا تھا، اس کا ریپرزینٹیو تھا کیوبا، تو جو کیوبا بلاک میں جو ووٹ آئے وہ تھے 53۔ یہاں سے اب اندازہ کریں کہ ڈبل ووٹ جو ہے وہ چین کو پڑے۔ تو اس میں جو ہمارے لیے انٹرسٹنگ بات ہے وہ یہ ہے کہ اس خطے کے کون کون سے ممالک ہیں جو چین کے ساتھ کھڑے ہوئے، ان میں پاکستان، نیپال، سری لنکا، میانمار، مصر، شام، عمان، ایران، اور سب سے اہم بات جو ہے وہ سعودی عرب اور UAE۔ اب سعودی عرب اور UAE تو وہ ہیں کہ جو روز ازل سے، یعنی کہ 1921 سے لے کے آج تک سعودی عرب جو ہے وہ امریکہ کے ساتھ کھڑا رہا ہے، لیکن آج اپنے تقریباً 100 سال بعد سعودی عرب جو ہے وہ امریکہ کو چھوڑ کے چین کے ساتھ جا رہا ہے۔ یہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ ہے جو اس کو جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بڑی اہم ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے جب بھی امریکہ سے آزاد ہونے کی کوشش کی ہے تو جس ملک نے آگے ہمیں روکا، جس نے ہمارے پاؤں میں بیڑیاں ڈالی، وہ سعودی عرب تھا۔ تو اب جب سعودی عرب امریکہ سے آزاد ہو رہا ہے، امریکہ سے دور ہو رہا ہے، تو یہ پیش خیمہ ہے اس بات کا کہ آنے والے دنوں میں امریکہ کی جو صف بندی ہے اس میں پاکستان نہیں ہوگا۔ تو یہ انٹرنیشنل لیول پہ جو دوسری ڈیفیٹ ہے امریکہ کو چین کے ہاتھوں، اس سے پہلے جو ڈیفیٹ ہے وہ کرونا کے معاملے پہ ہوئی، جب صدر ٹرمپ نے پوری کوشش کی امریکن اسٹیبلشمنٹ نے کہ کرونا کے ایشو کو جو ہے وہ چین کے ساتھ تھوپا جائے اور کہا جائے کہ یہ چین کا جو ہے یہ خود ساختہ بنایا ہوا ہے، یہ کوئی بیماری شماری نہیں ہے، چین نے پھیلایا، چین اس کا ذمہ دار ہے۔ تو اس وقت بھی برطانیہ، فرانس، اٹلی اور جرمنی کے جو لوگ، یہ جو ممالک ہیں، انہوں نے ساتھ نہیں دیا، بلکہ صرف اور صرف ایک آسٹریلیا تھا اور انڈیا تھا جو امریکہ کے ساتھ کھڑا ہوا۔ تو یہاں سے آپ اندازہ کر لیں کہ جو نئی دنیا میں صف بندی ہو رہی ہے وہ کس طرح سے ہو رہی ہے، اور دنیا اس وقت جو سپر پاور ہے وہ کس کو دیکھ رہے ہیں، دنیا کس کی جو چھتڑی ہے، کس کے سائے کے تلے دنیا جمع ہو رہی ہے، تو وہ چین ہے، اور یہ آغاز ہوتا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ امریکہ جو ہے اس کا انٹرنیشنل انسٹیٹیوشن کے ساتھ رویہ کیسا ہے، WHO جو ہے اس کی فنڈنگ بند کی، اور وہ پھر چین اور دیگر ادارے جو ہیں وہ آگے ہے، دیگر ممالک آگے ہے۔ پھر جو عالمی عدالت انصاف ہے، وہاں جو اسرائیل کے خلاف جنگی جرائم کی تحقیقات کا آغاز ہوا کہ 2008 اور 9 میں جو 22 دن تک غزہ کی پٹی پر اسرائیل نے بمباری کی تھی، اس واقعے کی بنیاد پر، تو جب امریکہ نے عالمی عدالت انصاف پہ دباؤ ڈالا کہ وہ اسرائیل کے خلاف جو ہے وہ یہ تحقیقات نہ کرے، تو اس کے ریاکشن میں عالمی عدالت انصاف نے امریکہ کے خلاف جو ہے وہ جنگی جرائم کی تحقیقات کا آغاز کر دیا، افغانستان میں جو آپریشن ہوا ہے اس کو بنیاد بنا کر، تو جس پر امریکہ نے جو ہے وہ عالمی عدالت انصاف کے عہدیداروں پر پابندیاں بھی لگا دیں، جس کی پوری دنیا نے مذمت بھی کی۔ تو یہاں سے یہ ان چیزوں کو اگر آپ دیکھیں تو آپ کو نظر آئے گا کہ ایک طرف جو عالمی ادارے ہیں جن کے ذریعے سے امریکہ پوری دنیا کو کنٹرول کر رہا تھا اور حکومت کر رہا تھا، وہاں امریکہ کی گرفت جو ہے وہ کمزور ہو رہی ہے، اور چین کی گرفت جو ہے وہ مضبوط ہوتی جا رہی ہے، اور چین روس ایک بلاک کے طور پہ جو ہے وہ آگے بڑھتے جا رہے ہیں، جس میں اسلامی دنیا میں جو ہے وہ ترکی، ملیشیا، پاکستان، اور اب تو سعودی عرب اگر ان کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے
تو پھر آپ یہ اندازہ کریں کہ یہ جو پورے کا پورا یعنی کہ ایشیا کا پورا براہ اعظم ایشیا جو ہے یہ چین کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا۔ تو امید ہے کہ ہماری یہ جو ریسرچ ہے یہ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ ہم سب کا حامی ناصر، والسلام علیکم۔